حسنین اکبر صاحب کا کلام لکھا پیش کروں گا. بسم اللہ. انسان مد ہے درے قرضہ کیا کرے, انسان مد ہے درے کیا بات ہے قرضہ کیا کرے, کار خدا ہے کوئی کار خدا ہے کوئی گنہگار کیا کرے, کیا بات ہے انسان مد ہے درے قرضہ کیا کرے, عشق علی زبان کا محتاج نہیں, عشق علی زبان کا محتاج نہیں, سو تو صدا کبھی سمے تمہار کیا کرے, آپ کی سماعت ہو گئے مطابق. گو زلف دار کیوں نہ ہو ہمت بھی چاہیے, گو زلف دار کیوں نہ ہو ہمت بھی چاہیے, جب ہاتھ ہی میں دم نہ ہو تلوار کیوں نہ ہو ہمت بھی چاہیے, جب ہاتھ ہی میں دم نہ ہو تلوار کیا کرے, انسان مد ہے درے قرضہ کیا کرے, جو جوں بشے نگاہ سے پلٹا یافتہ, جو جوں بشے نگاہ سے پلٹائے آفتاب, اس پر اثر یہ وقت کی رفتار کیا کرے, انسان مد ہے درے قرضہ کیا کرے, خیبر شکر کی ماں ہے یہ کعبے کو ہے خبر, خیبر شکر کی ماں ہے یہ کعبے کو ہے خبر, بنت اسد کے سامنے دیوار انسان مد ہے درے قرضہ کیا کرے, دل میں بسا کے سویا ہے وہ صورت حسین, کیا بات ہے دل میں بسا کے سویا ہے وہ صورت حسین, ہر کو ہوا خود مجھ سمیت کوئی بھی تیار ہی نہیں, خود مجھ سمیت کوئی بھی تیار ہی نہیں, اکبر ظہور وقت کا
سردار کیا کرے انسان بہت اچھا ہے بہت اچھا ہے سردار کیا کرے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ